مشرق نیوز کے ناظرین آداب۔ ملک میں کرونا وائرس نے 81 معاملے سامنے آئے، 7 صوبوں میں اسکول کالج بند کیے گئے، عوامی پروگرام پر روک لگی ہے۔ میٹنگ ہوئی جس میں دلی سرکار کے سبھی ادھیکاری موجود تھے، سبھی ڈپارٹمنٹس کے ایم پی صاحب کے ساتھ دلی کے ہیلتھ منسٹر وغیرہ سب موجود تھے، اور جیسا میں نے پہلے بھی کہا تھا، دلی سرکار پوری طرح سے استھتی سے نپٹنے کے لیے تیار ہے۔ دوسرا ایک یہ نرنے لیا گیا کہ جتنے بھی ایک آج اس کو ایپیڈیمک ڈکلیئر کیا جا رہا ہے دلی کے اندر کورونا کو، اور سبھی پبلک پلیسز جتنے ہیں، جیسے جتنے سرکاری دفتر ہیں، جتنے پرائیویٹ دفتر ہیں، جتنے مالز ہیں، شاپس ہیں، سبھی کے لیے یہ کمپلسری کیا جا رہا ہے کہ ڈیلی آپ اپنے اپنے پبلک پلیس کو ڈس انفیکٹ کریں گے۔ دلی ہریانہ نے کورونا وائرس کو ببائی مرض تو اڑیسہ نے ناگہانی آفت قرار دیا ہے۔ دلی میں اسکول، کالج اور سنیما بند ہیں۔ اس کے علاوہ اگر کوئی مشتبہ یا متاثر شخص جانچ علاج سے انکار کرتا ہے تو اس پر کاروائی ہوگی۔ کورونا سے شیئر بازار میں گراوٹ جاری ہے، خدشات کو دیکھتے ہوئے آئی پی ایل 15 اپریل تک ملتوی اور دونوں یکروزہ کرکٹ میچ رد کر دیا گیا ہے۔ مدھیہ پردیش بھوپال میں سندھیا کے پہنچنے سے پہلے کمل ناتھ حکومت نے 6 وزراء برخاست کیے گئے ہیں۔ وہاں حالات کے مدنظر دفعہ 144 نافذ کیا گیا ہے۔ مودی حکومت نے سینٹرل ملازمین اور کسانوں کو رعایت دینے کا اعلان کیا ہے۔ کشمیر میں نظر بندی کے 7 مہینے بعد فاروق عبداللہ نے آزادی کی سانس لی ہے۔ وہیں دلی اسمبلی نے کیجریوال کے وزیر گوپال رائے نے این پی آر کے خلاف تجویز پیش کرتے کہا کہ این پی آر سے پورا ملک پریشان ہے، امیت شاہ چاہے جو بھی کہے وہ این پی آر کے بعد این آر سی لا کر رہیں گے۔ تجویز پر بحث میں حصہ لیتے ہوئے عام آدمی پارٹی کے ممبران اسمبلی آتشی راگھو چڈھا، دلیپ پانڈے، امانت اللہ خان اور کیجریوال نے این پی آر پر کہا کہ یہ این آر سی کا پہلا فارم ہے۔ 2003 میں جو ڈرافٹ کیا گیا تھا اسی کو انہوں نے گزٹ موڈیفیکیشن کر دیا۔ جب تک یہ قانون کے اندر بدلاؤ نہیں کریں گے، ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی بھی آدمی ڈاؤٹ فل لسٹ میں نہ آئے۔ ایک طرف تو پارلیمنٹ کے اندر یہ کہتے ہیں کہ اس ملک میں این آر سی لاگو ہوگا اور پورے ہندوستان میں ہوگا، وہ کیسے ہوگا؟ این پی آر کی بنیاد پر تو ہوگا۔ اس کی پہلی فارم جو ہوم منسٹر کی ویب سائٹ کے اوپر ہے، اس میں کہا کہ این پی آر این آر سی کا پہلا فارم ہے۔ ایسے ہی انہوں نے جو ہے آسام کے اندر این آر سی آیا، این پی آر آیا، این آر سی آیا، اس کے اندر 19 لاکھ لوگ اس کی چپیٹ میں آئے، جس میں سے 5 لاکھ مسلم تھے، 14 لاکھ ہندو تھے۔ ان کی سمجھ میں نہیں آیا تو پھر یہ سی اے لے آئے کہ صاحب 14 لاکھ لوگوں کو کسی طرح سے ناگرکتا دیں۔ اب ایک آدمی ہندوستان میں رہتا ہے، اس کے پاس ڈاکومنٹ نہیں ہے، جیسے میں ہوں، میرے پاس پاسپورٹ نہیں ہے، میرے پاس میری برتھ سرٹیفکیٹ بھی نہیں ہے، میرے پاس میرے ماں باپ کا برتھ سرٹیفکیٹ بھی نہیں ہے، میرے ماں باپ میرٹھ میں پیدا ہوئے، تو کیا مجھے میرٹھ جانا پڑے گا اپنا ثابت کرنے کے لیے؟ ایک آدمی بہار سے آیا ہے، یہاں رہتا ہے، اس کے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے، تو کیا اس کو بہار جانا پڑے گا؟ ہم یہ لاگو کریں گے تو پورا ہندوستان سڑکوں پر آ جائے گا، پورا غریب سڑکوں پر آ جائے گا۔ تو انہوں نے اس ایشو کو مسلمان سے جوڑ دیا کہ مسلمان کی ناگرکتا نہیں جائے گی۔ ایک آپ بات بتائیے کہ کوئی بھی آدمی جس کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہیں، وہ اگر ہندو ہے تو کیا وہ ڈاؤٹ فل لسٹ میں نہیں آئے گا؟ کیجریوال نے این پی آر پہ امیت شاہ سے سوال کیا، دلی کے وزیر اعلیٰ کے پاس برتھ سرٹیفکیٹ نہیں ہے۔ کیجریوال نے کہا، لوگ غلط فہمی میں مت رہیں، امیت شاہ این پی آر کے بعد این آر سی لا کر رہے گا۔ 11 راجیوں نے، آج دلی سمیت 11 راجیوں کی ودھان سبھاؤں نے پرستاؤ پارت کر کے کہا ہے کہ این پی آر اور این آر سی لاگو نہیں ہونا چاہیے۔ تو 19 لاکھ لوگوں کو فرضی طور پہ آسام کے اندر ڈیٹینشن سینٹر میں ڈالا ہوا ہے، 19 لاکھ لوگوں کو ناگرک نہیں ہے ایسا قرار دیا گیا ہے، جس میں 14 لاکھ ہندو ہیں، 5 لاکھ مسلمان ہیں۔ اتر پردیش اور بہار سے آئے ہوئے 40 لاکھ لوگ ہیں۔ اب یہ سارے لوگ اپنے گاؤں میں جا کے کاغذ بنوانے جائیں گے، اور کون کاغذ بنا کے دے گا؟ اسپتال میں تو میں بھی گھر میں ہی پیدا ہوا تھا، سب گھر میں پیدا ہوتے تھے، دائی آیا کرتی تھی ان دنوں میں، تو اب وہ کون سرٹیفکیٹ بنا کے دے گا؟ کہاں سے سرٹیفکیٹ لے کے جائیں کہ اس پورے این پی آر کو اور این آر سی کو
विड्रॉ किया जाए और किसी भी हालत में इसको लागू नहीं किया जाए। दिल्ली असेंबली ने एनपीआर के खिलाफ तजवीज मंजूर किया है। आज बस इतना ही। मशरिक न्यूज़ के नाज़रीन, शब बख़ैर।